खुदावंद यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में आप सबको सलाम। हम जब यीशु मसीह की कुदरत और उसके इख्तियार और उसकी अथॉरिटी पर गौर करते हैं तो हमें साफ आईने की तरह नज़र आता है कि यीशु मसीह शाफी जो है वो खुदावंद है, उसके सिवा कोई और खुदा नहीं है। और यीशु मसीह ला तब्दील खुदा है और वाहिद खुदा है। और बाइबल मुक़द्दस जो ज़िंदा खुदा का ज़िंदा कलाम है, बाइबल मुक़द्दस हरगिज़ तब्दील नहीं हुई। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि आसमान ज़मीन टल जाएगा और बाइबल मुक़द्दस का एक नुक्ता भी हरगिज़ ना टलेगा। और बाइबल मुक़द्दस में यह भी लिखा है कि मेरा कलाम आग और थोड़े की मानद है जो चट्टानों को चकनाचूर कर देता है। फिर वो कौन है जो बाइबल मुक़द्दस को तब्दील करे? क्या इंसान जो है वो खुदा से ज़ोर आवर है? क्या इंसान खुदा से छुपकर कलाम को तब्दील करेगा? क्या इंसान किसी और तरीके से कोई भी बाइबल मुक़द्दस को तब्दील नहीं कर सकता? और ना बाइबल मुक़द्दस तब्दील हुई है और ना होगी, क्योंकि खुदा का कलाम ला तब्दील कलाम है, क्योंकि ज़िंदा खुदा ला तब्दील खुदा है और उसका कलाम भी ला तब्दील कलाम है। ज़िंदा खुदावंद खुदा यीशु नासरी जो कि कुदरत और इख्तियार रखता है, ऐसा इख्तियार और कुदरत कोई नहीं रखता, क्योंकि वो खुदा नहीं है। यीशु मसीह कादर मुतलक खुदा है, इसलिए वो ये कुदरत रखता है कि वो इंसान की ज़िंदगी के दुखों को दूर करे, उसकी तकलीफ़ों को दूर करे, उसकी मुसीबतों को दूर करे। आज हम एक ऐसी औरत पर गौर करेंगे और खुदावंद की कुदरत पर गौर करेंगे कि खुदावंद खुदा किस तरह इंसान को रिहाई देता है, नजात देता है। कोई भी इंसान को रिहाई नहीं दे सकता। वो एक वाहिद यीशु मसीह खुदावंद है जो इंसान को रिहाई देता है, नजात देता है। वो खुदावंद यीशु मसीह ही एक वाहिद खुदा है। क्योंकि हमने नबियों के कामों पर गौर किया, पैगंबरों के कामों पर गौर किया, रसूलों पर गौर किया, फरिश्तों पर गौर किया, वो कोई ऐसी कुदरत नहीं रखता जो कि यीशु मसीह कुदरत रखता है। लीशा नबी जो है ये बहुत बड़ा नबी था। इसने भी एक औरत का जो दुख है दूर किया था, क्योंकि वो एक अंबिया ज़ादों में से एक शख्स की बेवा थी। तो लीशा नबी ने खुदा से दुआ की थी, तो उस औरत की जो प्रॉब्लम थी तो खुदा ने दूर की, क्योंकि उस औरत ने कहा था कि जो तेरा खादम है वो तेरी खुदा का बहुत वफ़ादार था। तो इसलिए लीशा नबी ने खुदावंद से दुआ की थी, तो उस औरत का दुख जो है दूर हो गया। क्योंकि नबी खुदावंद से दुआ और फरियाद करते हैं तो फिर वो मौजज़ा कर सकते थे। और वो हुक्म नहीं देते थे, बल्कि वो खुदावंद से फरियाद और दुआ करते थे। आज हम यीशु मसीह की कुदरत पर गौर करेंगे जो कि कोई भी ऐसी कुदरत नहीं रखता जैसी कुदरत यीशु मसीह रखता है, क्योंकि वो ज़िंदा खुदा है। मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसका 11 बाब
اور اس کی 21 آیات سے لے کر 28 آیات تک ہم پڑھیں گے۔ پھر یسوع وہاں سے نکل کر سور اور سیدا کے علاقہ کو روانہ ہوا، اور دیکھو ایک کنعانی عورت ان سرحدوں سے نکلی اور پکار کہنے لگی، اے خداوند ابن داؤد، مجھ پر رحم کر، ایک بدرو میری بیٹی کو بہت ستاتی ہے۔ مگر اس نے اسے کچھ جواب نہ دیا، اور اس کے شاگردوں نے پاس آ کر اس سے یہ عرض کی کہ اسے رخصت کر دے، کیونکہ وہ ہمارے پیچھے چلاتی ہے۔ اس نے جواب میں کہا کہ میں اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کے سوا اور کسی کے پاس نہیں بھیجا گیا۔ مگر اس نے آ کر اسے سجدہ کیا اور کہا، اے خداوند میری مدد کر۔ اس نے جواب میں کہا، لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈال دینا اچھا نہیں۔ اس نے کہا، ہاں خداوند، کیونکہ کتے بھی ان ٹکڑوں میں سے کھاتے ہیں جو ان کے مالکوں کی میز سے گرتے ہیں۔ اس پر یسوع نے جواب میں اسے کہا، اے عورت، تیرا ایمان بہت بڑا ہے، جیسا تو چاہتی ہے تیرے لیے ویسا ہی ہو۔ اور اس کی بیٹی نے اسی گھڑی شفا پائی۔ خداوند کے کلام سنے جانے پر خداوند کی بڑی برکت ہو۔ بائبل مقدس سچی کتاب ہے جو زندہ خدا کا زندہ کلام ہے۔ یہ خداوند کی قدرت ہے، خداوند کا رحم ہے، خداوند کی محبت ہے کہ وہ انسان کے دکھوں کو دور کرے۔ اس لیے خداوند انسان بن کر آیا تاکہ انسان کے دکھوں کو دور کرے۔ یہ عورت جو ہے یہ کنعانی عورت ہے۔ یسوع مسیح جو خداوند ہے، یہ سور اور سیدا کے علاقہ کو روانہ ہوا، اور اس جگہ پر یہ کنعانی عورت جو ہے یسوع مسیح کے پیچھے آئی۔ یہ کنعانی جو عورت ہے یہ بہت تکلیف میں تھی، بہت درد میں تھی، بہت پریشان تھی، کیونکہ اس کی جو بیٹی ہے اس کو بدرو نے پکڑا ہوا تھا، اور بدرو جو تھی اس کی بیٹی کو تنگ کرتی تھی۔ اس لیے یہ کنعانی عورت جو تھی یہ بہت پریشان تھی۔ یہ غیر قوم سے تعلق رکھتی تھی، یہ عورت غیر قوم کی عورت تھی، اور یہ کنعانی عورت تھی۔ اور اس کنعانی عورت نے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں سنا، کیونکہ اس سے پہلے یہ جو عورت ہے یہ بہت زیادہ لوگوں کے پاس گئی ہوگی اور لوگوں سے مدد مانگی ہوگی، اور کئی طبیبوں کے پاس گئی ہوگی اور لوگوں کے پاس گئی ہوگی تاکہ میری بیٹی اچھی ہو جائے۔ لیکن اس کی بیٹی کو کوئی بھی اچھا نہیں کر سکا۔ اس کی بیٹی کو، اس کنعانی عورت کی بیٹی کو کوئی بھی اچھا نہیں کر سکا۔ اس عورت نے جب یسوع مسیح کی جو خداوند ہے شہرت سنی تو یسوع مسیح کو ڈھونڈتی ہوئی یسوع مسیح کے پیچھے آئی، اور خداوند یسوع مسیح کے پیچھے آ کر کہنے لگی، اے ابن داؤد، اے خداوند، اے ابن داؤد، مجھ پر رحم کر، کیونکہ ایک بدرو میری بیٹی کو بہت پریشان کرتی ہے۔ لیکن یسوع مسیح نے اس کو جب یہ جواب نہ دیا تو شاگردوں نے یسوع مسیح کے پاس آ کر کہا، اے خداوند، اس عورت کو رخصت کر دے، کیونکہ یہ عورت جو ہے ہمارے پیچھے چلاتی ہے۔ تو خداوند نے کہا
کہ میں بنی اسرائیل کے گھرانے کے پاس بھیجا گیا ہوں، جو اسرائیل کی کھوئی ہوئی بھیڑیں ہیں، میں ان کے پاس بھیجا گیا ہوں۔ تو اس عورت نے آ کر یسوع مسیح کے قدموں میں گری اور گر کر یسوع مسیح کو سجدہ کیا اور کہا، اے خداوند یسوع ناصری، مجھ پر رحم کر۔ تو خداوند یسوع مسیح نے کہا، پہلے لڑکوں کو سیر ہونے دے، یہ اچھا نہیں کہ لڑکوں کی روٹی اٹھا کر کتوں کو ڈال دی جائے۔ اس عورت نے کہا، ہاں خداوند، کتے بھی وہ ٹکڑے کھاتے ہیں جو اس کے مالک کی میز سے گرتے ہیں، کتے بھی وہ ٹکڑے کھاتے ہیں جو اس کے مالک کی میز سے گرتے ہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح نے کہا، اے عورت، تیرا ایمان بہت بڑا ہے، جا تو جیسا چاہتی ہے، تیری بیٹی اچھی ہو گئی ہے۔ یہ عورت جو ہے، آپ جانتے ہیں یہ عورت کتنی تکلیف میں تھی، اپنی بیٹی کے لیے کتنی پریشان تھی، اور اس عورت نے آ کر یسوع مسیح کو سجدہ کیا ہے، یسوع مسیح پر ایمان رکھا ہے، اور یسوع مسیح کو خداوند مانا ہے، اور یسوع مسیح کو سجدہ کیا ہے، اور رحم کی بھیک مانگی ہے، اور کہا ہے کہ اے خداوند یسوع، مجھ پر رحم کر، اے ابن داؤد، اے خداوند مجھ پر رحم کر، کیونکہ ایک بدرو جو ہے میری بیٹی کو ستاتی ہے۔ اور یہ عورت جو ہے یہ بہت پریشان تھی۔ تو خداوند یسوع مسیح نے اس عورت کی جو پریشانی تھی وہ دور کی، کیونکہ اس عورت نے یسوع مسیح پر ایمان رکھا، اپنا خداوند مانا، نجات دہندہ مانا۔ آج بھی جو لوگ دکھی اور پریشان ہیں اپنے بچوں کے لیے، اپنے کسی تکلیف میں، تو وہ یسوع مسیح پر ایمان رکھ سکتے ہیں، اور یسوع مسیح کو اپنا خداوند مان کر، اس کو نجات دہندہ مان کر، اس پر ایمان رکھ کر، تو یسوع مسیح کے قدموں میں آ کر وہ نئی زندگی حاصل کر سکتے ہیں۔ ہم نے اس عورت پر غور کیا ہے۔ اس عورت کی جو خاص بات تھی وہ یہ تھی کہ اس نے یسوع مسیح کو، جب اس نے یسوع مسیح کے بارے میں سنا اور یسوع مسیح کو خداوند مانا، اور خداوند یسوع کو اپنا نجات دہندہ مان کر اس کے پیچھے چلی آئی اور یسوع کو سجدہ کیا اور کہا کہ اے ابن داؤد، اے خداوند مجھ پر رحم کر، کیونکہ میری بیٹی جو ہے اس کو بدرو نے پکڑا ہوا ہے اور بڑا اسے پریشان کرتی ہے اور اسے تنگ کرتی ہے، اے خداوند مجھ پر رحم کر۔ تو خداوند یسوع مسیح جو زندگی اور قیامت ہے، جو خداوند ہے، جو ایسی قدرت رکھتا ہے، خداوند یسوع مسیح نے کہا، تیرا ایمان بہت بڑا ہے، تو جو چاہتی ہے تیرے لیے ویسا ہو۔ تو خداوند نے اس عورت کے دکھ کو دور کیا ہے۔ کیا کوئی اس عورت کے دکھ کو دور کر سکا؟ نہیں، کوئی نہ نبی اس عورت کے دکھ کو دور کر سکے، نہ کوئی طبیب، نہ کوئی جادوگر، نہ کوئی اور۔ اس عورت نے بہت کوشش کی ہوگی لیکن کوئی بھی اس کے دکھ کو دور نہیں کر سکا، اس کی بیٹی کو کوئی بھی بدرو سے نجات نہیں دلا سکا۔ جب یہ عورت یسوع مسیح کے پاس آئی تو اس کی بیٹی نے نجات پائی، اس عورت نے نجات پائی، کیونکہ یہ عورت اپنی بیٹی کے لیے
بہت پریشان اور بڑی تکلیف میں تھی، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ جب ہمارے بچے بیمار ہوتے ہیں یا تکلیف میں ہوتے ہیں تو ہم کس قدر پریشان ہو جاتے ہیں اور ہم بے بس ہوتے ہیں، ہم لاچار ہوتے ہیں۔ تو یہ عورت بھی لاچار، بے بس اور بہت پریشان تھی، تو خداوند یسوع نے اس کی لاچاری اور اس کی پریشانی اور اس کی جو تکلیف تھی خداوند یسوع نے دور کی ہے۔ میں آپ لوگوں سے یہ کہنا چاہتی ہوں، آپ خود سوچئے، آپ اس کی سرچ کر لیجئے کہ دنیا میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو انسان کو نجات دے سکے یا انسان کی تکلیف کو دور کر سکے۔ مسیحا کا مطلب اندھیروں سے نکالنے والا، نجات دینے والا، زندگی دینے والا۔ یسوع کا مطلب بھی کہ نجات دینے والا، اندھیروں سے نکالنے والا، گرے ہوئوں کو اٹھا کھڑا کرنے والا، انسان کی تکلیفوں کو دور کرنے والا۔ تو خداوند یسوع مسیح کا اتنا اعلیٰ نام ہے، تو خداوند یسوع مسیح نے اس عورت کے دکھ کو دور کیا ہے اور اس کی بیٹی کو شفا دی ہے۔ اور بدرو جو ہے، جب اس بدرو نے یہ دیکھا کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے کہ تیری بیٹی اچھی ہو گئی ہے، تو بدرو اسی وقت خداوند کا نام سنتے ہی، یسوع کا نام سنتے ہی اس لڑکی میں سے نکل گئی۔ یہ ہے خداوند کی قدرت ہے، کیونکہ لڑکی کہاں پڑی ہوئی ہے؟ یسوع مسیح یہ سور اور سیدا کے علاقہ میں ہے، اور اس کی ماں جو ہے سور اور سیدا میں آئی ہے، اور یہ کنانی عورت تھی۔ تو خداوند نے اس لڑکی کا جو بدرو اسے پریشان کرتی تھی، تو خداوند نے اس لڑکی کو نجات دی اور اس کی ماں کو بھی نجات ملی، کیونکہ اس کی ماں جو تھی لڑکی کی وہ بہت پریشان تھی۔ میں آپ لوگوں سے کہنا چاہتی ہوں، اگر آپ لوگ بے بس ہو چکے ہیں اپنے بچوں کی وجہ سے، اپنی غربت کی وجہ سے، اپنی کسی بیماری کی وجہ سے، آپ بدروؤں کی وجہ سے کسی طرح کی تکلیف میں ہیں، تو آپ یسوع مسیح کے پاس آئیں اور یسوع مسیح پر ایمان رکھیں اور یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ اور خداوند مان کر اس پر ایمان رکھیں، تو یسوع مسیح آپ کو نجات دے گا، کیونکہ یسوع مسیح کے سوا کوئی نہیں جو انسان کو نجات دے سکے، کیونکہ خداوند کی یہ صفت ہے کہ یسوع مسیح مردوں کو زندہ کرتا ہے، وہ لنگڑوں کو چلاتا ہے، اندھوں کو آنکھیں دیتا ہے، وہ طرح طرح کی بیماریوں میں جو لوگ مبتلا ہوتے ہیں یسوع مسیح ان کو ان کی بیماریوں سے رہائی دیتا ہے۔ زندہ خداوند خدا، قادر مطلق خدا، رب الفاظ خدا جو شافی ہے، وہ شفا دینے کی قدرت رکھتا ہے، وہ انسان کو زندگی دیتا ہے۔ اس لیے کوئی بھی کسی کو کچھ نہیں دے سکتا سوائے یسوع کے، وہی انسان کو زندگی اور نجات دے سکتا ہے، کیونکہ وہ قادر مطلق خدا ہے۔ کوئی دنیا میں آپ ڈھونڈ لیجئے، دنیا میں کوئی نہیں جو انسان کو نجات دے یا زندگی دے یا شفا دے۔ وہ یسوع مسیح ناصری شافی جو ہے وہی انسان کو رہائی دے سکتا ہے، کیونکہ اس عورت نے اپنے دکھوں سے رہائی پائی ہے اور اس کی بیٹی نے شفا پائی ہے، کیونکہ بدرویں جو تھی وہ کسی کے کہنے سے نہیں نکلتی، وہ یسوع مسیح کے کہنے سے نکلتی ہے، یسوع مسیح کا حکم مانتی ہے، یسوع مسیح کو سجدہ کرتی ہے، یسوع مسیح کے سامنے
छः हज़ार बदरुएँ जो हैं वो गिर कर सजदा करती हैं और कहती हैं कि तू खुदावंद है, तू खुदा ताला का बेटा है, तू खुदा का कदूस है, तू जिंदा खुदा है, तू हमें था गड़े में ना भेज। वो जिंदा खुदा रब्बुल फ़ाज खुदा है। मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि इंसान कोई भी कुछ नहीं कर सकता सिवाय यीशु मसीह के। वो इंसान को निजात दे सकता है। यीशु मसीह कादर मुतलक खुदा है, वो रब्बुल फ़ाज खुदा है, वो आपको निजात दे सकता है, वो आपको ज़िंदगी दे सकता है। तो आप यीशु मसीह के पास आएँ। बहुत से लोग कहते हैं कि बाइबल मुक़द्दस जो है वो तब्दील हो गई है। बाइबल मुक़द्दस हरगिज़ तब्दील नहीं हुई, क्योंकि ये कलाम जो बाइबल मुक़द्दस है ये ज़िंदा खुदा का ज़िंदा कलाम है और ला तब्दील खुदा का ला तब्दील कलाम है। इस पूरी दुनिया में ये एक बाइबल मुक़द्दस वाहिद खुदा का कलाम है जो सच बयान करते हैं, जो ज़िंदगी की और निजात की बात करता है। ये बाइबल मुक़द्दस ज़िंदा खुदा का ज़िंदा कलाम है और ला तब्दील कलाम है, क्योंकि खुदावंद ने कहा है कि मैं ला तब्दील खुदा हूँ, मेरा कलाम ला तब्दील कलाम है, मेरा कलाम आग और थोड़े की मानद है और चट्टानों को चकनाचूर कर देता है। फिर इंसान की वक्त नहीं कि वो खुदा के कलाम को तब्दील करे। खुदा का कलाम हरगिज़ तब्दील नहीं हो सकता। नो नो नो, ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। यीशु मसीह एक वाहिद और ज़िंदा खुदा है, उसका कोई शरीक नहीं है और वो ला तब्दील खुदा है। हमने पिछली बार देखा था, गौर किया था कि यीशु मसीह ने 4 दिन के मुर्दे को ज़िंदा किया था। आज हमने देखा कि ये जो औरत है ये गैर मज़हब की औरत है और ये औरत जो है बड़ी लाचार, बेबस और बड़ी तकलीफ़ में है, बहुत परेशान थी। तो खुदावंद यीशु मसीह ने इसकी परेशानी को दूर किया है, क्योंकि ये औरत अपनी बेटी के लिए परेशान थी। तो खुदावंद ने इस औरत को निजात दी है और इस औरत के दुख को दूर किया है और खुदावंद यीशु मसीह ने इसकी बेटी को हमेशा के लिए शफा और ज़िंदगी और निजात दी है। हमारा खुदावंद खुदा यीशु मसीह नासरी ऐसी कुदरत रखता है कि वो इंसान को निजात दे। आप उसके नाम पर गौर कीजिए, आप यीशु मसीह के कामों पर गौर कीजिए, आप यीशु मसीह के मौजज़े पर गौर कीजिए, क्योंकि यीशु मसीह हुक्म देता है और यीशु मसीह कहता है कि मैं तुझे कहता हूँ, तो कब्र से मुर्दा बाहर आ जाता है। और यीशु मसीह बुदरुओं को कहता है कि मैं तुझे हुक्म देता हूँ, इसमें से निकल जा, तो बुदरुएँ निकल जाती हैं। और खुदावंद यीशु मसीह अब यहाँ पर जो ये सूर और सैदा का इलाका है, सूर और सैदा के इलाका में है और ये कनानी औरत यीशु मसीह के पीछे आई है और आकर यीशु मसीह के कदमों में गिरी है। तो यीशु मसीह ने इसकी परेशानी को दूर किया और निजात दी और इसकी बेटी को, क्योंकि खुदावंद की शोहरत बहुत फैल गई थी दूर दूर तक यीशु मसीह की शोहरत, क्योंकि लोग कहते हैं कि हमने कभी ऐसा ना देखा है और ना कभी सुना है। आप इस बात पर खुद सोच गए, कोई नबी, कोई पैगंबर, कोई रसूल, कोई फरिश्ता ऐसा काम नहीं कर सकता जैसे यीशु मसीह काम करता है। इस औरत के दुख को दूर किया है और इसकी बेटी को निजात दी है और इसको निजात दी है क्योंकि इसकी बेटी जो बदरू गिरफ्तार थी, खुदावंद ने यीशु मसीह ने इसकी बेटी को बदरू के हाथ से छुड़ाया है। इससे जाहिर होता है कि यीशु मसीह के सिवा कोई और खुदा नहीं है
जो इंसान को नजात दे सके। ना कोई आसमान पर है और ना कोई ज़मीन पर है, ना कोई ज़मीन के नीचे है जो इंसान को निजात दे सके। वो ज़िंदा खुदा, वाहिद खुदा यसु मसीह है। मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि आप बाइबल मुक़द्दस को आप खुद पढ़िए और सर्च कीजिए। ये पूरी दुनिया के लिए ये एक वाहिद खुदा का कलाम है जो इंसान को ज़िंदगी और निजात देता है। तो मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि आप खुदावंद के कलाम पर गौर कीजिए, यसु मसीह के मौजज़ात पर गौर कीजिए, यसु मसीह के कामों पर गौर कीजिए कि वो एक वाहिद खुदा है, उसके सिवा कोई खुदा नहीं है। जब हम यसु मसीह के पास आते हैं तो खुदावंद यसु मसीह हमारे दुख को दूर करता है, क्योंकि खुदावंद यसु ने मेरे दुख को दूर किया, मुझे बुजुर्गों से छुड़ाया, मेरे दुश्मनों से छुड़ाया। तो खुदावंद यसु मसीह ने मुझे नई ज़िंदगी और निजात दी, और इस औरत को खुदावंद ने निजात और ज़िंदगी दी है, और इसकी बेटी में से बदरू को निकाला है और इसकी बेटी को रिहाई दी है। ये यसु मसीह की कुदरत है। सारा इज़्ज़त और जलाल हम यसु मसीह कादर मुतलक खुदावंद यसु मसीह को देते हैं, जो ऐसी कुदरत रखता है, जो ऐसे काम करता है। जितने लोगों ने खुदावंद का कलाम सुना है उन सब पर खुदावंद की बरकत हो, और खुदावंद यसु मसीह का हाथ आप सब पर हमेशा रहे। आमीन।